क्या आपने कभी सोचा है कि कुछ लोग 90 या 100 साल की उम्र में भी खुश, मुतहर्रिक और पुरसुकून क्यों होते हैं, जबकि कुछ लोग 30 या 40 साल की उम्र में ही जिंदगी से थक जाते हैं? क्या दौलत ही खुशी है या खुशी का राज कहीं और छुपा हुआ है? और अगर मैं आपसे कहूं कि जापान के एक छोटे से जजीरे में लोग दुनिया की तवील तरीन, सेहतमंद और बामकसद जिंदगी गुजारते हैं, तो क्या आप यकीन करेंगे? लेकिन सबसे हैरान कुन बात अभी बाकी है, क्योंकि इस किताब में एक ऐसा राज बताया गया है जिसे समझने के बाद शायद आप अपनी जिंदगी को पहले जैसा कभी ना देख सकें। ये किताब इकिगाई सिर्फ एक सेल्फ हेल्प किताब नहीं, बल्कि जिंदगी को समझने का एक मुख्तलिफ ज़ाविया पेश करती है। दुनिया भर में लाखों क़ारीन ने इसे पढ़ा, मुतअद्दिद ज़ुबानों में इसके तराजिम हुए और ये बरसों से इन लोगों की पसंदीदा किताबों में शामिल है जो सिर्फ कामयाबी नहीं बल्कि एक बामकसद और पुरसुकून ज़िंदगी की तलाश में है। इस किताब की ख़ास बात यह है कि ये आपको जल्दी अमीर बनने, दूसरों से आगे निकलने या हर वक्त मसरूफ़ रहने का मशवरा नहीं देती। इसके बजाय ये एक सादा लेकिन गहरा सवाल पूछती है, वो कौन सी वजह है जिसकी वजह से आप हर सुबह खुशी से बिस्तर से उठते हैं? और यकीन मानिए, यही सवाल इस पूरी किताब का दिल है। लेकिन ये सवाल इतना आसान भी नहीं जितना सुनने में लगता है। इस किताब के मुसन्निफ हेक्टर गार्शिया और फ्रांसिस्क मीराइस है। हेक्टर गार्शिया कई साल जापान में रहे। उन्होंने जापानी सकाफत, लोगों की रोज़मर्रा ज़िंदगी और उनकी सोच को बहुत करीब से देखा। दूसरी तरफ फ्रांसिस्क मीराइस एक मारूफ मुसन्निफ है जिन्हें इंसानी नफ्सियात, खुशी और ज़िंदगी के फ़लसफ़े पर लिखने का वसी तजर्बा है। दोनों मुसन्निफीन ने महसूस किया कि जदीद दुनिया में लोग सहूलतों के बावजूद बेसुकून होते जा रहे हैं। अच्छी नौकरी, बड़ा घर, महंगी गाड़ी, सब कुछ होने के बावजूद अंदर एक खला मौजूद है। इसी सवाल का जवाब तलाश करते हुए वो जापान के जजीरे ओकिनावा पहुंचे, जहां दुनिया के सबसे ज़्यादा तवील उम्र पाने वाले लोग रहते हैं। लेकिन उन्हें वहां सिर्फ लंबी उम्र का राज नहीं मिला, उन्हें एक ऐसा फ़लसफ़ा मिला जो पूरी ज़िंदगी का मतलब बदल देता है। लफ्ज़ इकिगाई दो जापानी अल्फाज से मिलकर बना है। एकी यानी जिंदगी और गाई यानी वो चीज़ जो जिंदगी को कीमती और मानी खेज बनाए। सादा अल्फाज में, इकिगाई वो वजह है जिसकी वजह से आप हर सुबह खुशी के साथ जागते हैं। ज़रा एक लम्हे के लिए खुद से सवाल करें, अगर कल सुबह आपको कहीं जाना ना हो, कोई पैसा कमाना ना हो, किसी को कुछ साबित ना करना हो, तो फिर आप किस मकसद के लिए उठेंगे? यही सवाल ज़्यादातर लोगों को खामोश कर देता है, क्योंकि हमने ज़िंदगी गुजारना तो सीख लिया, लेकिन ज़िंदगी का मकसद तलाश करना नहीं सीखा। और यही वो मकाम है जहां ज़्यादातर लोग गलती करते हैं। वो समझते हैं कि मकसद सिर्फ बड़ी कामयाबी या बहुत ज़्यादा दौलत है, जबकि किताब कहती है मकसद अक्सर छोटी छोटी चीज़ों में छुपा होता है। एक उस्ताद के लिए अपने तालिब इल्मों को आगे बढ़ते देखना, एक डॉक्टर के लिए किसी मरीज की जान बचाना, एक माँ के लिए अपने बच्चों की अच्छी तरबियत, एक मुसव्विर के लिए नई तख्लीक, एक किसान के लिए अपनी फसल, ये सब किसी न किसी का इकिगाई हो सकता है। देखा जाए तो इकिगाई कोई एक फार्मूला नहीं, बल्कि हर इंसान की अपनी अलग कहानी है। लेकिन सवाल ये है, अगर किसी को अपना इकिगाई मालूम ही ना हो तो? मुसन्निफ कहते हैं, तब इंसान दूसरों की ज़िंदगी जीना शुरू कर देता है। वो वही पढ़ता है जो लोग कहते हैं, वही नौकरी करता है जो मुआशरा चाहता है, वही ख्वाब देखता है जो दूसरों ने उसके लिए चुने होते हैं, और आहिस्ता आहिस्ता अंदर की खुशी ख़त्म होने लगती है। यही वजह है कि बहुत से कामयाब लोग भी अंदर से खाली महसूस करते हैं। लेकिन असल हैरत अभी बाकी है, क्योंकि मकसद मिल जाने के बाद भी एक और राज समझना ज़रूरी है। जदीद दुनिया हमें सिखाती है कि जल्द अज जल्द रिटायर हो जाओ, फिर आराम करो। लेकिन ओकिनावा के लोगों की जिंदगी इस सोच के बिल्कुल बरक्स है। वो 90 साल की उम्र में भी बागबानी करते हैं, दोस्तों से मिलते हैं, हल्की वर्जिश करते हैं, नई चीज़ें सीखते हैं, और सबसे अहम, वो खुद को मुआशरे का मुफीद हिस्सा समझते रहते हैं। यहाँ एक दिलचस्प सवाल पैदा होता है, अगर किसी इंसान को हर चीज़ मुफ्त मिल जाए और उसे कभी काम ना करना पड़े, तो क्या वो वाकई खुश रहेगा? इब्तिदा में शायद हाँ, लेकिन कुछ अरसे बाद अक्सर लोग बोरियत, बेमकसदी और जहनी दबाव का शिकार होने लगते हैं। क्योंकि
انسان صرف آرام کے لیے پیدا نہیں ہوا، انسان تخلیق کرنے، سیکھنے اور دوسروں کے لیے فائدہ مند بننے سے زندہ محسوس کرتا ہے۔ ایک طالب علم کی مثال لیجئے، اگر وہ صرف امتحان پاس کرنے کے لیے پڑھے گا تو تعلیم ختم ہوتے ہی اس کا شوق بھی ختم ہو جائے گا، لیکن اگر اسے علم حاصل کرنے میں خوشی محسوس ہونے لگے تو وہ پوری زندگی سیکھتا رہے گا۔ ایک کاروباری شخص صرف منافع کے لیے کاروبار کرے تو ہر نقصان اسے توڑ دے گا، لیکن اگر اس کا مقصد لوگوں کی زندگی بہتر بنانا بھی ہو تو وہ مشکلات کے باوجود آگے بڑھتا رہے گا۔ یہی فرق ہے کام کرنے اور مقصد کے ساتھ کام کرنے میں۔ مصنف کہتے ہیں کہ خوشی منزل پر پہنچنے سے نہیں بلکہ روزانہ اس سفر کا حصہ بننے سے پیدا ہوتی ہے، اور شاید اسی لیے اوکیناوا کے لوگ بڑھاپے میں بھی زندگی سے محبت کرتے ہیں۔ لیکن یہاں ایک ایسا راز چھپا ہے جسے سمجھے بغیر تصویر مکمل نہیں ہوتی، کیونکہ صرف مقصد ہونا کافی نہیں، اس مقصد کو روزانہ جینا بھی آنا چاہیے۔ اور اگلے حصے میں ہم جانیں گے کہ اوکیناوا کے لوگ کس طرح اپنی روزمرہ عادتوں، تعلقات، کھانے، ذہنی سکون اور فلو کی کیفیت کے ذریعے نہ صرف لمبی بلکہ خوشحال زندگی گزارتے ہیں۔ یقین مانیے کتاب کا سب سے طاقتور حصہ ابھی آنا باقی ہے، لیکن سوال یہ ہے، اگر کسی انسان کو اپنی زندگی کا مقصد مل بھی جائے تو کیا صرف مقصد ہی اسے خوش اور کامیاب بنا سکتا ہے؟ مصنفین کہتے ہیں ہرگز نہیں، کیونکہ مقصد ایک بیج کی طرح ہے، اور بیج صرف تب درخت بنتا ہے جب اسے روزانہ صحیح ماحول، صحیح عادتیں اور مسلسل توجہ ملے۔ اور یہی وہ راز ہے جو اوکیناوا کے لوگوں کو دنیا کے باقی لوگوں سے مختلف بناتا ہے۔ کیا کبھی ایسا ہوا کہ آپ کوئی کام کر رہے ہوں اور اچانک محسوس ہو کہ کئی گھنٹے گزر گئے لیکن آپ کو وقت کا احساس ہی نہیں ہوا؟ شاید آپ کتاب پڑھ رہے تھے، تصویر بنا رہے تھے، کوڈ لکھ رہے تھے، کھانا بنا رہے تھے یا بچوں کے ساتھ کھیل رہے تھے۔ یہی کیفیت فلو کہلاتی ہے۔ مصنفین کے مطابق جب انسان مکمل توجہ کے ساتھ اپنے پسندیدہ کام میں ڈوب جاتا ہے تو اس کا ذہن ماضی کے افسوس اور مستقبل کی پریشانی سے آزاد ہو جاتا ہے۔ اسی لمحے انسان حقیقی خوشی کے قریب پہنچتا ہے۔ لیکن زیادہ تر لوگ اس کیفیت تک کیوں نہیں پہنچ پاتے؟ کیونکہ ہمارا ذہن ہر چند منٹ بعد بکھر جاتا ہے۔ ایک لمحہ موبائل، پھر سوشل میڈیا، پھر پیغام، پھر ای میل اور پھر کسی اور فکر میں۔ ہم کسی بھی کام میں پوری طرح موجود نہیں ہوتے۔ ذرا ایک طالب علم کا تصور کریں، وہ پڑھنے بیٹھتا ہے لیکن ہر 5 منٹ بعد موبائل دیکھ لیتا ہے۔ 2 گھنٹے گزر جاتے ہیں مگر اصل پڑھائی شاید صرف 30 منٹ ہوئی ہوتی ہے۔ اب دوسری طرف ایک طالب علم ہے جو 1 گھنٹے کے لیے تمام نوٹیفیکیشنز بند کر دیتا ہے۔ صرف ایک کام، صرف ایک مقصد، صرف ایک توجہ۔ چند ہفتوں بعد دونوں کے نتائج زمین آسمان کا فرق دکھاتے ہیں۔ لیکن اصل فرق ذہانت میں نہیں، توجہ میں ہوتا ہے، اور یہی وہ مقام ہے جہاں زیادہ تر لوگ ناکام ہو جاتے ہیں۔ مصنف کہتے ہیں اگر آپ روزانہ صرف 1 گھنٹہ بھی مکمل توجہ کے ساتھ اپنے اکیگائی پر کام کریں تو چند سال بعد آپ کی زندگی کا رخ بدل سکتا ہے۔ لیکن ابھی سب سے حیران کن راز باقی ہے، کیونکہ صرف کام میں ڈوب جانا کافی نہیں۔ انسان اکیلے کبھی مکمل خوش نہیں ہو سکتا۔ جب مصنفین اوکیناوا گئے تو انہوں نے ایک دلچسپ بات دیکھی۔ وہاں کے بزرگ صرف زیادہ عرصہ زندہ نہیں رہتے بلکہ وہ خوش بھی رہتے ہیں۔
اس کی ایک بڑی وجہ ہے ان کے تعلقات۔ وہ ایک دوسرے سے جڑے رہتے ہیں۔ روزانہ ملاقاتیں، ہنسی مذاق، ایک دوسرے کی مدد، مشکل وقت میں ساتھ اور خوشی میں شرکت۔ وہاں ایک روایت ہے جسے موائے کہا جاتا ہے۔ یہ دوستوں یا خاندان کا ایک ایسا چھوٹا گروپ ہوتا ہے جو پوری زندگی ایک دوسرے کا سہارا بنتا ہے۔ سوچئے، اگر آپ کے پاس ایسا گروپ ہو جو ہر مشکل میں آپ کے ساتھ کھڑا ہو، تو کیا زندگی آسان نہیں ہو جائے گی؟ آج کی دنیا میں ہزاروں آن لائن دوست ہونا آسان ہے، لیکن دل کی بات سننے والا ایک سچا دوست ملنا مشکل ہو گیا ہے۔ اور یہی تنہائی آہستہ آہستہ ذہنی دباؤ، بے چینی اور اداسی کو جنم دیتی ہے۔ ایک کاروباری شخص کو دیکھیے، اگر نقصان ہو جائے لیکن خاندان اس کے ساتھ کھڑا ہو تو وہ دوبارہ کوشش کر لیتا ہے، لیکن اگر وہ بالکل اکیلا ہو تو وہ شاید ہمت ہی ہار دے۔ مصنف کہتے ہیں، زندگی کی اصل دولت صرف بینک بیلنس نہیں، بلکہ وہ لوگ ہیں جو آپ کے ساتھ کھڑے رہتے ہیں۔ لیکن یہاں ایک اور دلچسپ حقیقت سامنے آتی ہے۔ اوکیناوا کے لوگ صرف اچھے تعلقات نہیں رکھتے، وہ اپنی خوراک پر بھی حیرت انگیز توجہ دیتے ہیں۔ اور یہی اگلا سبق شاید آپ کی روزمرہ عادتیں بدل دیں۔ اوکیناوا میں ایک مشہور اصول ہے، ہارا ہاچیبو۔ اس کا مطلب ہے صرف اسی وقت تک کھائیں جب آپ کا پیٹ تقریباً 80% بھر جائے۔ ذرا سوچئے، ہم میں سے کتنے لوگ صرف اس لیے کھاتے رہتے ہیں کیونکہ کھانا مزیدار ہے، یا اس لیے کہ پلیٹ میں ابھی کچھ باقی ہے، یا صرف عادت کی وجہ سے؟ مصنفین کہتے ہیں، زیادہ کھانا نہ صرف جسم پر بوجھ بنتا ہے بلکہ آہستہ آہستہ بیماریوں کو بھی دعوت دیتا ہے۔ اوکیناوا کے لوگ سادہ خوراک کھاتے ہیں، زیادہ سبزیاں، پھل، دالیں، ہلکی غذا اور مناسب مقدار۔ وہ کھانے کو صرف ذائقہ نہیں، زندگی کا ایندھن سمجھتے ہیں۔ یہاں ایک اہم بات سمجھنے کی ہے، کتاب کسی سخت ڈائٹ کا مشورہ نہیں دیتی، بلکہ شعور کے ساتھ کھانے کا سبق دیتی ہے۔ یعنی کھاتے وقت صرف کھائیں، موبائل نہ دیکھیں، ٹی وی نہ چلائیں، جلدی نہ کریں۔ جب انسان آہستہ کھاتا ہے تو جسم خود بتا دیتا ہے کہ اب کافی ہے۔ لیکن اکثر لوگ اس اشارے کو نظر انداز کر دیتے ہیں، اور یہی چھوٹی سی غلطی وقت کے ساتھ بڑی مشکلات پیدا کر دیتی ہے۔ لیکن خوراک ہی سب کچھ نہیں، کیونکہ اگر جسم حرکت ہی نہ کرے تو بہترین خوراک بھی زیادہ فائدہ نہیں دے سکتی۔ اور یہی ہمیں اگلے سبق تک لے جاتا ہے۔ کیا اوکیناوا کے لوگ روزانہ 3 گھنٹے جم میں گزارتے ہیں؟ نہیں۔ کیا وہ ہر وقت سخت ورزش کرتے ہیں؟ نہیں۔ پھر ان کی صحت کا راز کیا ہے؟ جواب حیران کن حد تک سادہ ہے، وہ مسلسل حرکت کرتے رہتے ہیں۔ پیدل چلنا، گھر کے کام، دوستوں سے ملنے جانا، ہلکی ورزش، جسم کو متحرک رکھنا۔ مصنف کہتے ہیں، انسان کا جسم حرکت کے لیے بنایا گیا ہے، لیکن آج ہماری زندگی کا بڑا حصہ کرسی پر بیٹھے ہوئے گزرتا ہے، دفتر میں، گاڑی میں، گھر میں، اور پھر ہم حیران ہوتے ہیں کہ جسم تھکا ہوا کیوں رہتا ہے۔ فرض کریں 2 افراد ہیں، دونوں ایک ہی عمر کے ہیں۔ ایک روزانہ صرف 30 منٹ پیدل چلتا ہے، دوسرا پورا دن بیٹھا رہتا ہے۔ چند سال بعد فرق صرف وزن میں نہیں ہوگا، بلکہ توانائی، ذہنی سکون اور بیماریوں کے خطرے میں بھی ہوگا۔ مصنفین کہتے ہیں، بڑی تبدیلی ہمیشہ بڑے قدموں سے نہیں آتی، بلکہ چھوٹی عادتوں سے آتی ہے جو برسوں تک جاری رہی۔ اور یہی فلسفہ ایکیگائی کا اصل حسن ہے۔ زندگی کو ایک ہی دن میں بدلنے کی کوشش نہ کریں، بلکہ ہر دن ایک چھوٹا قدم اٹھائیں۔
लेकिन अभी किताब का सबसे ताकतवर सबक बाकी है, क्योंकि इंसान की सबसे बड़ी जंग बाहर की दुनिया से नहीं बल्कि अपने ही जहन से होती है। और अगले हिस्से में हम जानेंगे कि ओकिनावा के लोग जहनी सुकून कैसे बरकरार रखते हैं, मुश्किलात का सामना कैसे करते हैं, एकिगाई को रोजमर्रा जिंदगी में कैसे ढूंढते हैं, और आखिर में इस किताब का वो सबक जो शायद आपकी पूरी सोच बदल दे। लेकिन एक सवाल अभी भी बाकी है। अगर जिंदगी में मुश्किलात आती रहे, मंसूबे नाकाम हो जाए, लोग साथ छोड़ दें या हालात हमारी मर्जी के खिलाफ हो जाए, तो फिर एकिगाई कैसे जिंदा रह सकता है? यही वो सवाल है जिसका जवाब किताब के आखिरी और सबसे गहरे अस्पाक में मिलता है। मुसन्निफीन बताते हैं कि ओकिनावा के लोग मुश्किलात से आज़ाद नहीं हैं। उन्हें भी बीमारी होती है, उन्हें भी नुकसान होता है, वो भी अपने अजीजों को खोते हैं। फर्क सिर्फ इतना है कि वो मुश्किलात को अपनी पूरी जिंदगी की तारीफ नहीं बनने देते। वो जानते हैं कि हर मौसम हमेशा नहीं रहता। जैसे बारिश के बाद धूप निकलती है, वैसे ही मुश्किल वक्त भी गुजर जाता है। जरा अपनी जिंदगी पर नजर डालें। क्या आज से 5 साल पहले जो मसला आपको दुनिया का सबसे बड़ा मसला लग रहा था, वो आज भी इतना ही बड़ा महसूस होता है? शायद नहीं, क्योंकि वक्त ने इसे बदल दिया। मुसन्निफीन कहते हैं कि इंसान की असल ताकत इसमें नहीं कि वो कभी ना गिरे, बल्कि इसमें है कि वो हर बार गिरने के बाद दोबारा उठ जाए। और यही वो मकाम है जहां ज्यादातर लोग हार मान लेते हैं। वो एक नाकामी को अपनी पहचान बना लेते हैं, हालांकि नाकामी सिर्फ एक वाकया होती है, आपकी शिनाख्त नहीं। लेकिन असल राज अभी बाकी है, क्योंकि सिर्फ मजबूत होना काफी नहीं, जहनी सुकून भी जरूरी है। हमारी जिंदगी का एक अजीब मसला है। हम जिस्म से आज में होते हैं, लेकिन जहन या तो कल की गलतियों में फंसा होता है या आने वाले कल की फिक्र में। नतीजा आज हमारे हाथ से निकल जाता है। किताब हमें याद दिलाती है कि जिंदगी सिर्फ उसी लम्हे में मौजूद है। अगर आप चाय पी रहे हैं तो सिर्फ चाय पिएं। अगर आप अपने बच्चों के साथ बैठे हैं तो सिर्फ उनके साथ बैठें। अगर आप नमाज पढ़ रहे हैं तो सिर्फ अल्लाह की तरफ मुतवज्जा हो, क्योंकि जब ज़हन हर वक्त भटका रहता है तो खुशी भी बिखर जाती है। ओकिनावा के लोग जिंदगी की छोटी छोटी खुशियों को महसूस करते हैं। तुलुए आफताब, हल्की हवा, फूल, दोस्तों की हंसी, सादा खाना, ये चीजें शायद मामूली लगती हो, लेकिन यही मामूली लम्हे मिलकर एक गैर मामूली जिंदगी बनाते हैं। और शायद यही वजह है कि वो लंबी उम्र के बावजूद जिंदगी से मोहब्बत करते हैं। लेकिन अब सबसे अहम सवाल सामने आता है, आप अपनी इकिगाई कैसे तलाश करें? मुसन्निफीन कोई जादुई फार्मूले नहीं देते। वो चंद सादा मगर ताकतवर सवाल पूछते हैं। अपने आप से पूछें, कौन सा काम करते हुए आप वक्त भूल जाते हैं? किस काम के बाद आप खुद को जिंदा महसूस करते हैं? अगर पैसे मसला ना हो तो आप अपना दिन किस काम में गुजारना पसंद करेंगे? लोग अक्सर किस काम के लिए आपकी तारीफ करते हैं? आप किस तरीके से दूसरों की जिंदगी बेहतर बना सकते हैं? इन सवालों के जवाब शायद एक दिन में ना मिले, लेकिन अगर आप मुसलसल खुद को समझने की कोशिश करें तो आहिस्ता आहिस्ता रास्ता साफ होने लगता है। एक नौजवान जो सिर्फ दूसरों की देखा देखी डॉक्टर बनना चाहता है, शायद पूरी जिंदगी बेसुकून रहे, लेकिन अगर उसे एहसास हो कि उसका असल शौक पढ़ाना, लिखना या तख्लीक करना है,
تو وہ ایک بالکل مختلف زندگی گزار سکتا ہے۔ اسی طرح ایک ملازم اپنی موجودہ نوکری چھوڑے بغیر بھی اپنی اکیگائی تلاش کر سکتا ہے۔ روزانہ تھوڑا وقت اپنے پسندیدہ کام کو دے، سیکھتے رہے، بہتر بنتے رہیں، اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ شوق ایک مقصد میں بدل سکتا ہے۔ لیکن یہاں ایک حقیقت جاننا بھی ضروری ہے، کیونکہ ہر کتاب مکمل نہیں ہوتی۔ جی ہاں، اگرچہ اکیگائی ایک متاثر کن کتاب ہے، لیکن اس پر چند معقول تنقیدیں بھی کی جاتی ہیں۔ بعض قارئین کا خیال ہے کہ کتاب جاپانی ثقافت کے تجربات کو بہت خوبصورتی سے بیان کرتی ہے، لیکن ہر معاشرے کے حالات ایک جیسے نہیں ہوتے۔ کسی ایسے شخص کے لیے جو شدید مالی مشکلات، جنگ، بیماری یا غیر معمولی دباؤ کا سامنا کر رہا ہو، صرف اپنا مقصد تلاش کرے کہنا کافی نہیں ہو سکتا۔ کچھ ناقدین یہ بھی کہتے ہیں کہ کتاب میں بعض تصورات سادہ انداز میں پیش کیے گئے ہیں اور ان کی سائنسی تحقیق پر زیادہ تفصیل نہیں دی گئی، لیکن اس کے باوجود کتاب کی اصل طاقت اس کے فلسفے میں ہے۔ یہ ہمیں یاد دلاتی ہے کہ خوشی صرف منزل نہیں، بلکہ روزانہ کے چھوٹے فیصلوں، عادتوں اور رویوں سے بنتی ہے۔ اگر اس پوری کتاب کو صرف چند جملوں میں سمیٹنا ہو تو وہ شاید یہ ہوں گے: اپنی زندگی کا مقصد تلاش کرے، ہر دن کچھ نہ کچھ سیکھتے رہے، اپنے جسم کو حرکت میں رکھے، سادہ زندگی گزارے، ضرورت سے زیادہ نہ کھائیں، اچھے لوگوں کے ساتھ تعلقات مضبوط کرے، ہر لمحے کو شعور کے ساتھ جئیں، اور کبھی بھی اپنی عمر کو اپنے خوابوں کی حد نہ بننے دے۔ کیونکہ زندگی کی خوبصورتی اس میں نہیں کہ آپ نے کتنے سال گزارے، بلکہ اس میں ہے کہ ان سالوں کو کتنے مقصد، محبت اور خوشی کے ساتھ جیا۔ ذرا ایک لمحے کے لیے آنکھیں بند کریں اور خود سے صرف ایک سوال پوچھیں۔ اگر کل صبح آپ کی آنکھ کھلے تو کیا آپ خوشی سے بستر سے اٹھیں گے؟ اگر جواب ہاں ہے تو آپ اپنی اکیگائی کے راستے پر ہے، اور اگر جواب نہیں ہے تو شاید آج ہی وہ دن ہے جب آپ کو اپنی زندگی کے مقصد کی تلاش شروع کر دینی چاہیے۔ یاد رکھیے، دنیا آپ کو ہمیشہ یہ بتائے گی کہ زیادہ پیسہ کماؤ، زیادہ چیزیں خریدو، زیادہ مصروف رہو، لیکن یہ کتاب ایک مختلف سوال پوچھتی ہے: وہ کون سی وجہ ہے جس کی وجہ سے آپ ہر صبح مسکرا کر جاگتے ہیں؟ اور شاید یہی سوال آپ کی پوری زندگی بدل سکتا ہے۔ اگر آج کی اس ویڈیو نے آپ کو ایک لمحے کے لیے بھی اپنی زندگی کے مقصد کے بارے میں سوچنے پر مجبور کیا ہے تو اسے صرف دیکھ کر مت گزر جائیں۔ نیچے کمنٹ میں ضرور لکھیں میری اکیگائی کیا ہو سکتی ہے یا میرا مقصد، اور اپنی رائے ہمارے ساتھ شیئر کریں۔ ہو سکتا ہے آپ کا ایک جملہ کسی دوسرے انسان کی زندگی میں بھی امید جگا دے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم دنیا کی بہترین کتابوں کو اسی آسان، دلچسپ اور عملی انداز میں اردو میں آپ تک پہنچاتے رہیں تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ اور اس ویڈیو کو اپنے کسی ایسے دوست، بہن، بھائی یا والدین کے ساتھ ضرور شیئر کریں جو زندگی میں بے مقصدی، تھکن یا الجھن محسوس کر رہے ہوں۔ ممکن ہے یہ ایک ویڈیو ان کی سوچ کا رخ بدل دے۔ آخر میں صرف ایک بات، اصل سوال یہ نہیں کہ آپ نے اکیگائی کی کہانی سن لی، اصل سوال یہ ہے کہ کیا کل صبح آپ ایک نئی سوچ، ایک نئے مقصد اور ایک نئے جذبے کے ساتھ اپنی زندگی کا آغاز کریں گے؟ فیصلہ کتاب نہیں کرے گی، فیصلہ آپ کریں گے۔